प्यारे नबी मोहम्मद के बचपन के दिन थे। मक्का की तपती धूप और हवा में उड़ती धूल गलियों में फैली हुई थी। भूख से नढाल कदमों के साथ आप चल रहे थे कि दूर अबू जहल का खजूरों का बाग नजर आया। अबू जहल एक यहूदी आदमी के साथ मिलकर खजूरों को एक बोरी में भर रहा था। नबी मोहम्मद बहुत भूखे थे कि उम्मीद लिए आहिस्ता आहिस्ता बाग की तरफ बढ़ने लगे। जब वहां पहुंचे तो अदब से सलाम किया, अस्सलाम अलैकुम चचा जान, और नरमी से कहा, मुझे बहुत भूख लगी है, क्या आप मुझे 2 खजौरें दे सकते हैं? अबू जहल ने नफरत भरी नज़र से देखा और बोला, मैं तुझे खजौर दे सकता हूँ, मगर एक शर्त पर। ये जो यहूदी खड़ा है, इसकी बोरी तू अपने सर पर रखकर मेरे घर तक पहुंचा दे। नबी ने फौरन वो बोरी उठाने की ख्वाहिश जाहिर की। यहूदी हैरान होकर बोला, ए मोहम्मद, तुम यहाँ क्यों आए हो? क्या तुम इतनी भारी बोरी उठा सकते हो? नबी करीम ने मुस्कुराकर फरमाया, हाँ, ज़रूर उठा सकूंगा। फिर धूल से उटे बदन और थके हुए वजूद के साथ आपने बोरी सर पर रखी और चल पड़े। छोटे छोटे कदम, थका हुआ जिस्म, मगर चेहरे पर अजीब रूहानी सुकून था। अबू जहल और वो यहूदी पीछे पीछे चल रहे थे। जब बोरी अबू जहल के घर के सामने रख दी गई तो नबी ने फरमाया, चचा जान, अब मुझे खजौर दे दीजिए। अबू जहल ने सिर्फ एक खजौर दी। आपने नरमी से पूछा, क्या आप एक और खजौर नहीं देंगे? ये सुनकर अबू जहल आग बगोला हो गया और उसने जोरदार थप्पड़ नबी के चेहरे पर मार दिया। जैसे सूरज डूब गया हो, जैसे फजा चीख उठी हो। वो जालिम हंसता हुआ घर चला गया, मगर जैसे ही खजूरों की बोरी खोली गई तो मंजर हैरान कुन था। तमाम खजूरें छोटे छोटे पत्थरों में बदल चुकी थीं। ये देखकर वो यहूदी खौफजदा हो गया और दौड़ता हुआ अपने सरदार के पास खबर देने गया। इधर अबू जहल बाहर आया और तंज करते हुए बोला, ऐ मोहम्मद, तू तो बहुत बड़ा जादूगर निकला, तूने मेरी खजूरों पर जादू कर दिया। नबी ने सिर झुकाकर निहायत नरमी से फरमाया, चचा जान, मुझे तो कुछ मालूम नहीं। ये सुनकर उसने एक और थप्पड़ मारा। उसकी आवाज़ जैसे आसमान को चीर गई। नबी की आंख से एक आंसू बह निकला, मगर देखिए क्या शफ़क़त थी। आपने फरमाया, चचा, आपके हाथ को चोट तो नहीं लगी? सुबहान अल्लाह, क्या किरदार था, क्या इंसानियत थी। खुद मार खाई, मगर फिक्र उस हाथ की कि जिसने मारा। फिर नबी इस सारे दुख और भौक के साथ घर न गए, बल्कि खामोशी से एक पहाड़ के किनारे जाकर खड़े हो गए। दरख्त और पहाड़ जैसे पुकार रहे थे कि अगर उन्हें पैदा न किया जाता तो ये ज़मीन व आसमां भी न होते। वो अजीम नबी आज भूखे और नज़रअंदाज किए गए हैं। इधर वो यहूदी सरदार के पास पहुंचा और सारी बात बता दी। सरदार ने अपनी किताबों का हवाला देते हुए कहा, हमारी आसमानी किताब में मोहम्मद का जिक्र मौजूद है। वो आखिरी और अजीम नबी होंगे, मगर अगर वो यही मोहम्मद है तो हम उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। ये कहकर उन्होंने साजिश की तैयारी शुरू कर दी। उधर नबी पहाड़ के पास तन्हा बैठे रो रहे थे। अगर मेरे वालिद ज़िंदा होते तो शायद कोई मेरे साथ ऐसा सलूक न करता। मैं बहुत तन्हा हूँ। ये देखकर जंगल के शेर, रीछ और हिरन जमा हो गए और जैसे उनके दर्द को महसूस करके सब रोने लगे। शेर की आंखें भी भीग गईं। इसी लम्हे अबू तालिब वहां पहुंचे और नबी को सीने से लगाकर पूछा, मेरे लाल, किसने तुम्हें तकलीफ दी? जब तक मैं जिंदा हूं कोई तुम्हें नहीं छू सकता। उसी रात अबू तालिब अबू जहल के घर गए और कहा, तुम उसे जादूगर कहते हो जबकि उसने तुमसे कुछ मांगा भी नहीं, तुम्हारी खजूरें भी नहीं लें। उसकी आंखों से जो आंसू गिरे हैं वो पहाड़ों को भी पघला देंगे। रात के दूसरे पहर आसमान पर रोशनी फैल गई। फरिश्ते ज़मीन पर उतर रहे थे और एक फरिश्ता दूसरे से कह रहा था, उन आंखों से बहने वाला आंसू एक अजीम किताब कुरान के नुज़ूल का सबब बनेगा। यही सबसे अजीम और आखिरी नबी हैं।
ادھر یہودیوں اور عیسائیوں کو جب یہ بات پہنچی تو انہوں نے نبی کے قتل کی سازشیں شروع کر دیں، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ آخری نبی ان کے قبیلے میں پیدا ہوں۔ آگے چل کر نبی اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ تجارتی سفر پر شام گئے۔ راستے میں بصری نامی مقام پر ایک عیسائی راہب نے آپ کے سر پر سایہ کرتے بادل کو دیکھا اور پہچان گیا کہ یہی آخری نبی ہیں جن کا ذکر انجیل میں ہے۔ اس نے ابو طالب کو تاکید کی کہ بچے کو یہودیوں کے ہاتھ لگنے نہ دینا۔ پھر اسی سفر میں نبی نے ایک مرنے والے یہودی کو پانی پلا کر بچایا، سمندر کنارے ایک بستی میں ماں اور بچے کو قربانی سے بچایا، بت خود بخود گر کر ٹوٹا اور سمندر مچھلیوں سے بھر گیا۔ مکہ واپس پہنچ کر آپ بکریاں چرانے لگے۔ ایک دن آپ نے غلاموں کی منڈی دیکھی جہاں مردوں کو داغا جا رہا تھا اور عورتیں بیچی جا رہی تھیں۔ یہ منظر دیکھ کر آپ کی آنکھیں بھر آئیں۔ آپ کے چچا ابو لہب ایک لونڈی کو مہنگے دام پر بیچ رہے تھے۔ اس کا شوہر منتیں کر رہا تھا مگر ابو لہب نہ مانا۔ نبی کریم نے قیمت ادا کر کے اس عورت کو آزاد کر دیا۔ پیارے دوستو، سوچو، وہ نبی جو راتوں کو جاگ جاگ کر امت کے لیے دعائیں کرتے تھے، جو خود بھوکے رہتے مگر دوسروں کو کھلاتے، جو پتھروں سے زخمی ہوئے مگر بد دعا نہیں دی، جنہوں نے اپنا آرام، اپنی راحت ہمیں ایمان دلانے کے لیے قربان کر دی، کیا ہم نے ان کا حق ادا کیا؟ کیا ہم نے ان کی سنت اپنی زندگی میں اپنائی یا دنیا کی محبت میں ان کی تعلیمات بھلا دیں؟ آج وعدہ کرو کہ ہم اپنے نبی محمد کی عزت کریں گے، ان کے دین پر مضبوطی سے چلیں گے اور ہر ممکن کوشش کریں گے کہ ان کی تعلیمات پر عمل کریں۔ دوستو، یہ کہانیاں صرف سنانے کے لیے نہیں ہوتے ہیں، یہ ہمارے دلوں کو جھنجھوڑنے کے لیے ہوتی ہیں تاکہ ہمیں یاد رہے کہ محمد مصطفی کی زندگی ایک روشنی ہے، ایک ایسی روشنی جو آج بھی ہمارے دلوں میں اجالا کر سکتی ہے اگر ہم واقعی اس روشنی کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ سوچئے، وہ نبی جنہوں نے بچپن سے لے کر نبوت تک ہر قدم پر انسانیت کی خدمت کی، جو تکلیف میں بھی مسکراہٹ بانٹتے، جو دشمنوں کو دوست بنا دیتے، جو غلاموں کو آزاد کرتے، جو یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھتے، جو عورتوں کے حقوق کے محافظ تھے، جو بچوں کے دلوں میں محبت کا چراغ جلا دیتے تھے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے نبی کے اس کردار کو اپنی زندگیوں کے اندر عام کریں۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے دلوں میں وہ نرمی پیدا کریں جو نبی کے دل میں تھی، وہ سخاوت، وہ برداشت، وہ حیا، وہ صدق، وہ وفا۔ یہ سب چیزیں آج کمیاب ہوتی جا رہی ہیں۔ دوستو، اگر ہم واقعی نبی کے امتی ہیں تو پھر ہمارا چلنا، بولنا، لین دین، اخلاق سب میں رسول اللہ کی جھلک ہونی چاہیے۔ کم سے کم اتنا تو کریں کہ روزانہ ایک سنت کو پکڑ کر اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ پہلے سلام میں پہلے دوسروں کو معاف کرنا، غریبوں کی مدد، گھروں میں پیار اور سکون، نمازوں کی پابندی، چہرے پر مسکراہٹ، یہ سب وہ چیزیں ہیں جو آپ کو نبی کے اور قریب کر دیتی ہیں۔ اور دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی مزید ایمان افزا کہانیاں، نبی کے اخلاق، صحابہ کی زندگی کے واقعات اور روح کو جگہ دینے والی سیرت کی باتیں آپ تک ہر ہفتے پہنچتی رہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ یقین مانیں، آپ کا ایک سبسکرائب ہمارے لیے صرف ایک نمبر نہیں، یہ ہمارے لیے حوصلہ ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم سیرت النبی کا نور پوری دنیا تک پہنچائیں، پھیلائیں۔ چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن لازمی دبائیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے سب سے پہلے وہ آپ تک پہنچے۔ اور دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ پیغام صرف آپ تک نہ رہے بلکہ آپ کے گھر تک، بچوں تک، دوستوں تک، پوری امت مسلمہ تک پہنچے تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی کا دل بدل جائے، کسی کی آنکھ نم ہو جائے، کسی کی زندگی سیدھے راستے پر آ جائے اور اس کا اجر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے۔ اور ہاں،
کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ اگلی ویڈیو کس موضوع پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ کون سی کہانی یا کون سا واقعہ آپ کے دل کو سب سے زیادہ چھو گیا؟ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ آخر میں اللہ تعالی سے دعا ہے، اے اللہ، ہمیں نبی کریم کی محبت عطا کر، ان کی سنتوں پر چلنے کی توفیق دے، ہمارے دلوں کو نرم کر دے، ہمیں رحمت، محبت اور انسانیت کے راستے پر قائم کر دے، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے پیارے نبی کے سایہ رحمت کے نیچے جگہ عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اگلی ایمان افروز ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیے، نمازوں کی پابندی کیجیے، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔